18वें पारे की ये दूसरी सूरत है जिसमें हमारी जो मुआशरती जिंदगी है, सोशल लाइफ जो है, इसके बारे में बड़ी जामे और बड़ी अहम हिदायत जो है वो दी गई, ताकि मुआशरा अगर इन अहकाम पर अमल करे जो कुरान और सुन्नत में दिए गए हैं जिंदगी गुजारने के लिए, तो पूरा मुआशरा अमन और सुकून का गहवारा बन सके। इस्लाम ने मुआशरती जिंदगी में निकाह की भी तालीम दी और इंसान के अंदर अल्लाह ने जो ख्वाहिशात रखी हैं उसके रुख को निकाह के जरिए मोड़ा है, शरीयत में बन नहीं पाता। और इसके अलावा निकाह वाली जिंदगी के अलावा ख्वाहिशात की तकदीम को शरीयत ने हराम करा। इसी वजह से सूरह नूर की इब्तिदा में जो बदकारी है, ज़िना है, उसकी सजा को कुरान मजीद में बयान किया। अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फजलिदू कुल्ल वाहिदिन मिनहुमा मिअत जल्दा। गैर शादी शुदा मर्द और औरत अगर बदकारी में मुब्तला हो तो मैं उनमें से हर एक को 100 कोड़े लगाऊं। मुआशरे में ऐसी अनारकी, ऐसी गंदगी फैला रहे हैं जिसका सद्दे बाब होना, जिसको रोका जाना जरूरी है। तो शरीयत में इनके लिए सजा तजवीज करना। लोगों के ज़हनों में आता है कि जी बड़ी सख्त सजाएं हैं, और कुछ लोग तो अल्लाह माफ करे कहते हैं कि ये जालिमाना सजाएं। तो इसको अगर मैं दूसरे अल्फाज में अर्ज करूं, ये जालिमाना नहीं, जालिमों के लिए ये सजाएं। जालिमाना नहीं है, जालिमों के लिए, ज्यादती करने वालों के लिए, मुआशरे में अनारकी फैलाने वालों के लिए ये सजाएं। इसी वजह से कुरान मजीद ने, चूंकि लोगों के ज़हनों में ये बात आ सकती थी कि बड़ी सख्त सजाएं, हालांकि उसके लिए शराइत बड़ी कड़ी है। यानी बदकारी पर वो सजाएं हैं, उससे पहले शरीयत में 4 गवाहों का जो है वो बाकायदा एक जो है वो शराइत रखी कि अगर ये शराइत पाई जाएं तो फिर किसी पे उंगली उठाओ। नहीं है शराइत और तुम किसी पे इल्जाम लगाते हो तो फिर तुम्हें 80 कोड़े लगाए। हद क़ज़फ़। जब मारस कर रहा था, आप आपकी तवज्जो भी मेरी तरफ रहे, साथ साथ पानी वगैरह भी पिए और साथ साथ तवज्जो मेरी तरफ। अर्ज़ में ये कर रहा था कि अल्लाह जल्ल शानहू चूंकि खालिक़े कायनात हैं, वो जानते थे कि आने वाले दौर में लोगों के ज़हनों में मेरी तरफ से नाफिज करदा सज़ाओं के बारे में शुकूक व शबाहत पैदा होंगे। अल्लाह के दीन के मामले में तुम्हारे ऊपर किसी किस्म का, किसी पर तरस खाने का जज्बा गालिब ना है। मजलूम औरत है, माफ करो जी, मस्कीन आदमी हो गई, इसको छोड़ो। नहीं, ला तअखुज़कुम बिहिमा रअफ़तुन फ़ी दीनिल्लाह। जहां अल्लाह के दीन का मामला है वो शवाहिद और गवाही सारी की सारी मजबूत ज़राए से, कोई शक ना हो रहे। जब साबित हो गई तो फरमाया इनको इस सजा को जारी करो और खामोशी और चुपके से नहीं, बल्कि लोगों की एक जम्मे गफीर इस सजा को देखे अपनी आंखों से, ताकि लोगों के अंदर इबरत पैदा हो कि कल कला हमने अगर कोई ऐसा कदम उठाया तो हमारे साथ भी ये सलूक होगा। फिर मियाँ बीवी के हवाले से खुसूसियों की जिंदगी बहुत ही अहम है। कुरान मजीद इसके बारे में बड़े तफसीली अहकाम आती हैं। मियाँ बीवी की जो जिंदगी,
इसी से खानदान बन रहा है, इसी से मुआशरा बन रहा है, इसी से सोसाइटी बन रही है, इसी के जरिए अमन आ सकता है या आगे फसाद फैल सकता है। अगर किसी, हाँ साथ में एक बात और अर्ज कर दूं कि अगर शादीशुदा मर्द और औरत बदकारी में मुब्तला हो तो फिर हदीस पाक के जरिए अमली तौर पर भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में अमली तौर पर भी इस बात पर सबूत मिलता है कि शादीशुदा मर्द और औरत अगर वाकयातन बदकारी करें और शरीयत की तरफ से जो शराइत है गवाहों की वो पूरी तरह पाई जाए तो फिर शरीयत का हुक्म यह है कि फिर ऐसे शादीशुदा मर्द औरत को संसार कर दिया जाए, पत्थर मार मार कर रजम कर दिया जाए। ये मुआशरे का नासूर है, इसको खत्म होना चाहिए। और अगर खाविन ने अपनी जोजा के साथ अगर कोई ऐसा मामला देखा है कि वो किसी और शख्स के साथ मुब्तला थी बदकारी में, लेकिन उसके पास कोई ऐसी गवाही नहीं, तो फिर शरीयत ने हुक्म दिया है कि ये मियां बीवी दोनों काजी के सामने 5-5 मरतबा अल्लाह के नाम कसम खाएं। कामिल क्या कसम खाएगा कि मैं अल्लाह की कसम खा कर कहता हूं, 4 मरतबा ये कहेगा कि मैं सच्चा हूं अपने इस दावे में, जो मैंने अपनी बीवी के बारे में कह रहा हूं, मैं अपने इस दावे में सच्चा हूं। 4 दफा अल्लाह की कसम खा करके वल खामिसतु अन्ना लानतल्लाहि अलैहि इन काना मिनल काज़िबीन। और फिर 5वीं कसम ये खाएगा कि अगर मैं अपने इस दावे में झूठा हूं तो मुझ पर खुदा की लानत। फिर औरत को कहा जाएगा तुम कसम उठाओ कि ये खामिन मेरे ऊपर जो इल्जाम लगा रहा है इस इल्जाम में झूठा है। वो 4 मरतबा ये कसम खाए, अल्लाह की कसम खाकर कहते हैं खामिन इस इल्जाम में मेरे ऊपर ये झूठा है। और 5वीं मरतबा फिर वो ये कसम खाएगी कि अगर ये मेरा खामिन इस दावे में सच्चा है तो मुझ पर खुदा का गज़ब ना हो। सख्त मामला है। और इससे पहले जो मैंने हद क़ज़फ़ का आपके सामने जिक्र किया, किसी पर इल्जाम लगाना ब्लेम गेम जो होती है, शरीयत इसको किसी तरह पसंद नहीं करती कि आप या मैं बगैर किसी सबूत के लोगों की इज्जतें उछालते फिर। 80 कोड़े सजा रखी है, एक मरतबा सही तौर पर, एक मरतबा सही बेगुनाह नहीं, अगर किसी और शख्स पर हद को सही तौर पर नाफिज कर दिया जाए तो सोशल मीडिया के ऊपर जितना गंद फैला हुआ है आपको उसके अंदर कंट्रोल आपको नजर आए। एक दूसरे की जमातों पर, एक दूसरे के लीडरों पर, एक दूसरे के घरों पर, एक दूसरे की शख्सियत पर इतना गंद, सभी हराम के अंदर हम लोग मुब्तला हो रहे। ये मुझे और आपको किसी ने दीन हमारा इजाजत नहीं देता था हम एक दूसरे की इज्जतें यूं उठा ले। तो भाई बाकायदा अपना प्रूफ को पेश करो। किस ये तरीका तो नहीं कि बस मैंने एक सुनी है तो चलो जी मैंने भी आगे सेंड करने तो एक ट्रेंड शुरू। मैं अपनी नौजवान नस्ल जो इस वक्त माशाल्लाह यहाँ पे बैठी हुई है, अपने मेरे बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं, मेरे साथी बैठे हुए हैं, मैं ये बड़ी सीधा मामला है जो कुरान की तालीमात सभी हम खिलाफ वर्जी हमारी। मीडिया का इस्तेमाल का क्या मतलब है कि जो कुछ है हम उसको जो एक सैलाब हम भी उसके अंदर बहने शुरू कर दें, नहीं ये देखें कि सही है, गलत है, सच है, झूठ है। ऐसा मत करें, ये तो इंतहाई लानत है ये मामला। इससे अपने आप को बचाएं, क्योंकि मेरे पास कोई तफसील का वक्त नहीं होगा इसमें आपको सारी तफसीलात आपको दे। ये वाकई इस सन 5 हिजरी में ग़ज़वा आज़ाद हुआ है, सन 6 हिजरी में ग़ज़वा बनी मुस्तलक़ हुआ है। 6 हिजरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ग़ज़वे से वापस आ रहे थे कि वापसी में जगह पड़ाव डाला, रात का अंधेरा था, तो सुबह जल्दी नमाज पढ़ के इस काफिले ने कूच करना था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उम्महातुल मुमिनीन में से, वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस काफिले में ये जो जिहाद का सफर था इसमें आपके साथ हो। तो चूंकि हल्का फुल्का जिस्म था तो वो जिस सवारी के ऊपर उनका वो हृदय रखा होता था, जिसके ऊपर जिसके अंदर उनको बिठाया जाता तो वो सीधा उठा के वो सवारी के ऊपर रख दिया जाता। तो वो उनको सुबह के वक्त में क़ज़ाए हाजत हुई तो अंधेरे में जरा दूर निकली कि मैं क़ज़ाए हाजत पूरी करना तो वो आगे फिर सफर शुरू हो जाएगा।
تو اتفاق ایسا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلے کو جو ہے وہ کوچ کرنے کا حکم دیا. تو وہ جو ان کی وہ پالکی سی جس کو آج کل ہم آسان الفاظ میں کہیں، تو اس کے اندر جو ہے جن صحابہ کی ڈیوٹی تھی انہوں نے اٹھا کے وہ سواری ان کے اوپر وہ رکھ دی، کیونکہ ہلکی پھلکی تھی تو ان کو یہ محسوس نہیں ہو سکے اس کے اندر سیدہ عائشہ موجود ہیں یا نہیں. انہوں نے اپنے طور پر یہ سمجھ کے کہ اندر موجود ہوگی انہوں نے وہ ان کے اوپر قافلہ چلنے کرا. ابھی عائشہ صدیقہ جب واپس لوٹی ہیں تو اس جگہ قافلہ کوچ کر دی. تو آپ علیہ السلام کا معمول تھا کہ آپ جب بھی جہاد کے سفر میں یا کہیں تشریف لے جاتے، ایک دو لوگوں کی ڈیوٹی ہوتی تھی، وہ ایک منزل پیچھے سے سفر کرتے ہوئے آئے تاکہ قافلہ آگے جا رہا ہے، اتنا بڑا قافلہ ہے، اس میں سے کوئی لوگوں کی چیز گر سکتی ہے، کوئی چیز گم ہو سکتی ہے، راستے میں پڑے مل سکتی ہے، تو لوگوں کو نقصان سے بچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ ایک صحابی کی ڈیوٹی تھی. وہ پچھلی منزل سے جب یہاں پہنچے حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ، تو یہاں پر آ کر دیکھا تو سیدہ عائشہ جب آئی تھی تو وہی کپڑے کے طرح اپنے آپ کو لپیٹتے یہیں بیٹھ گئی. قافلے والوں کو جب علم ہوگا تو ادھر ہی واپس آئیں کوئی نہ کوئی آ کر. یہاں تو پیچھے سے وہ آگے صحابی انہوں نے جب دیکھا، چونکہ پردے کے احکام سے پہلے انہوں نے دیکھا ہوا تھا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ، تو انہوں نے جو ہے وہ فوراً اپنی سواری کو بٹھایا حضرت عائشہ صدیقہ اس کے اوپر بیٹھ کے. یوں یہ قافلہ جب آگے جا کے مدینہ کے قریب جب قافلے کے ساتھ ملا تو منافقین نے اس بات کو اتنا اچھالا، اتنا پروپیگنڈا کیا، اتنا پروپیگنڈا، کئی دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، وہی الہی کے انتظار میں رہے. عجیب منافقین نے وہ پروپیگنڈا کیا کہ اللہ مان والا. چنانچہ سارے پریشان، صحابہ پریشان اس معاملے میں. تو بڑی عجیب تفصیل ہے. آخر کار کئی ہفتوں کے بعد خود خالق کائنات نے امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے گناہی کو اپنے کلام میں نازل فرما دی. سبحانک ھذا بہتان عظیم. نبی کے حرم میں ایسی کوئی عورت کے بارے میں کوئی خیال بھی کیا جا سکتا ہے کہ اللہ اپنے نبی کے حرم میں ایسی عورت کو لے دیں جو ایک غلط کردار والی ہو؟ اللہ نے یہ تقریباً ایک پورا رکوع ہے اس حوالے سے، دوسرا رکوع ہے سورہ نور کے، جس میں واضح طور پر ان کی بے گناہی کو کس نے؟ تاریخ نے نہیں، ان لوگوں نے نہیں، خالق کائنات نے. سر سبحانک ھذا بہتان عظیم یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ ابدا ان کنتم مؤمنین. اس کے اندر ایک دو مخلص مسلمان سادہ لوگ وہ اس پروپیگنڈے کی مہم میں وہ بھی بیچارے انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید کوئی حقیقت ہے. حضرت بکر صدیق کے رشتہ دار تھے مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ، ان سے کوئی ایک دو جملے ایسے نکل گئے. اب جب اللہ جل شان نے حضرت عائشہ کی بے گناہی کو ثابت کر دیا خود، حضرت صدیق اکبر نے قسم کھائی، کیونکہ حضرت صدیق اکبر یہ ان کے رشتہ دار تھے حضرت مصطفیٰ اور غریب تھے کافی، یہ ان کی مالی مدد فرمایا کرتے تھے حضرت صدیق اکبر. اب جب واقعہ میں حضرت عائشہ کی بے گناہی ثابت ہوئی تو انہوں نے قسم کھا لی آئندہ میں کبھی یعنی میرا نمک کھا کے میرے اوپر ہی ایسا کر، کبھی میں نے تمہارے ساتھ یہ نیکی کی اور تم نے میری بیٹی کے اوپر اور نبی کی بیوی کے اوپر تم نے اس بات کا خیال نہ رکھا، تو قسم کھا لی. وہ اپنی قسم حق پہ جانے. آپ سوچیں بہرحال خالق کائنات کو یہ عذابی سن وَلَا يَأْتَلِ أُولِي الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِنِ. جو تم میں سے وسعت والے لوگ ہیں اور یہ علم لوگ ہیں ان کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ اس بات کی قسم کھائیں کہ وہ کسی کو دینے سے اپنا ہاتھ روک لے. نہیں، انہیں چاہیے کہ وہ رشتہ داروں میں، یتیموں میں، مسکینوں میں اسی طرح اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہے. دیکھو نا، یہ ہیں مخلص لوگ. حضرت صدیق اکبر کو جب اس آیت کے بارے میں علم ہوا اور اپنی قسم کھائی تو فوراً اپنی قسم کو توڑ کر کفارہ دیا، اور کہیں پڑھنے کا مجھے موقع ملا تھا کہ پہلے سے زیادہ ڈبل اس کی امداد شروع کر اللہ نے حکم.
اندر کچھ بھی انا آ جائے انسان کو، یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن میں تو اس کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا، اور ادھر کیا کہہ رہی ہوں، قسم بھی توڑی ہے اور پہلے سے زیادہ اس کی جو ہے کیا کر رہی ہوں، مدد فرما رہی ہوں۔ اہل ایمان مردوں کو اور عورتوں کو اپنی نگاہوں کی، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے کا خصوصیت کے ساتھ کیا دیا گیا ہے، حکم دیا گیا ہے۔ اللہ جل شانہ کے بارے میں اللہ نے اپنے بارے میں فرمایا اللہ نور السماوات والارض، آسمان و زمین اور اس کے درمیان کی جو مخلوق ہے اس کو روشن کرنے والی ذات اللہ پاک کی ذات ہے۔ ہدایت کی روشنی دینے والی ذات کیا ہے جی؟ اللہ پاک کی ذات ہے۔ کافروں کے اعمال کی مثال دی ہے، ایمان کے بغیر دیکھو کتنی بڑی سے بڑی نیکی کیوں نہ ہو۔ قرآن پاک میں اسی رکو میں آتا ہے کہ کافروں کے اعمال کی مثال قیامت کی کیا ہوگی؟ کہ فرمایا وہ شخص جو ریگستان میں سفر کر رہا ہو، دھوپ ہے، ریگستان میں سفر کر رہا ہو، اس کو پانی کی ضرورت ہے، وہ آگے دیکھتے ہیں تو اس کو نظر آتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ آگے کچھ دور کیا آ رہا ہے، پانی ہے تو وہاں پانی نہیں ہے، چلتا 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 وہاں پہنچا تو پانی نظر، پانی تو ہے ہی نہیں بھائی، اور بڑھتا ہے، وہ حقیقت میں وہ سراب ہے، وہ دھوپ ہے اس کی آنکھ کو، پانی نہیں ہے، وہ ریت کی چمک ہے جس کو وہ پانی سمجھ رہے۔ فرمایا یہاں اگر کسی کا آخرت کے بارے میں ہے خیال ایمان کے بغیر، تو آخرت میں اس کی نیکیوں پر اجر کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ریگستان میں سفر کرنے والا پانی کے بارے میں دھوکہ کھا رہا ہے۔ اور پھر آخر میں جو ہے وہ بتایا گیا کہ بھائی کچھ اوقات ایسے ہیں جس میں بچوں کو بھی اپنے والدین، اپنے بڑوں کے کمروں میں اجازت لیے بغیر نہیں جانا چاہیے۔ تین اوقات، ایک دوپہر کے وقت جب لوگ رات میں ویسے بھی آرام کرتے تھے، اس لیے کہ جب انسان آرام کرنے لگتا ہے تو اپنے لباس کو ہلکا کر لیتا ہے، یہ تکلف ہو جاتا ہے، اور عام طور پر جب جو لباس آپ اپنا نائٹ سوٹ ہوتا ہے، بعض اوقات آپ کیونکہ گھر میں بیل ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ خود نہیں جاتے، کسی کو بھیجتے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میں نائٹ سوٹ ہوں، یہ رات کے لباس میں ہوں، یہ میرے لیے مناسب نہیں کہ میں باہر۔ تو فرمایا ایسے ہی جو نجی لائف ہے میاں بیوی کی، اس کے اندر اثر انداز ہونے کا خطرہ ہے، تو فرمایا کہ بھائی ایسے اوقات میں بچوں کو بھی یہ تعلیم ہونی چاہیے کہ وہ بڑوں کے کمروں میں، گھروں میں وہ بھی نوٹ کر کے، اس میں رات عشاء کے بعد جب سونے کا وقت ہے، اسی سے فجر سے پہلے کا وقت، یہ تین اوقات میں اس سے پہلے جو ہے قرآن مجید نے بڑوں کو حکم دیا ہے کہ جب کسی گھر میں جاؤ، اگر تو تمہارا اپنا کمرہ ہے سیدھا سیدھا اس میں چلے جاؤ، اس میں اجازت کی ضرورت۔ کسی گھر میں جاؤ جہاں تمہارے اپنے رہتے ہیں یا کوئی اور نامعلوم لوگ رہتے ہیں، تو فرمایا تمہیں اجازت لیے بغیر اندر نہیں داخل ہونا چاہیے۔ یہ پرائیویسی ہے، دیکھو اللہ کا دین ہے، مجھے یہ نہیں ہے کہ سیدھا جاؤ دروازہ کھول اور اندر پوچھ کے اب جا کے اس کو سلام علیکم، نہیں، یہ حکم نہیں۔ باہر سے نوک کریں دروازے کو، ٹہل دیں اور اپنے آنے کے مقصد کو، اپنے نام کو بتائیں کہ اور سلام کریں۔ کچھ بہت زیادہ اس کے اندر ضروری احکامات تھے لیکن اب وقت نہیں ہے، جتنے میں بتا سکوں۔ اللہ جل شانہ کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق دے۔